حضرت استاد جی کی طبیعت خراب ہے اور ہم جو ہے حضرت استاد جی کا فیض لینے کے لیے تمام حضرات جمع ہیں، تو لہذا حضرت والا کا انشاءاللہ بیان ہوگا، اور بیان سے پہلے یہ دستار بندی ہے، اس ادارے کے اندر بہت ساری طالبات اور طلباء نے قرآن مجید الحمدللہ حفظ بھی کیا ہے، اور ناظرہ پڑھنے والے بھی بچے ہیں جنہوں نے اس ادارے کے اندر ہمارے مخلص ہمارے دوست جناب محترم مولانا عرفان یونس صاحب کی یہ محنت ہے کہ انہوں نے ماشاءاللہ یہاں آبادی سے ہٹ کر ایک ادارہ بنایا، اور اس ادارے کی آج الحمدللہ آپ حضرات نے دیکھا کہ اللہ پاک نے اس ادارے کو اتنے چار چاند لگائے کہ یہاں پہ حضرت استاد جی بھی تشریف لائے اور دیگر حضرات بھی موجود ہیں، اور اتنا بڑا مجمع بھی ماشاءاللہ ہے، مستورات بھی کثیر تعداد میں ہیں، تو یہ فاروق صاحب کی بیٹی نے قرآن مجید حفظ کیا ہے، ناظرہ قرآن مجید ختم کیا، فاروق صاحب تشریف لائیں اور حضرت شیخ کے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کا انعام وصول فرمائیں۔ بھئی راستہ دے دے، اس طرف سے مولانا عمران صاحب راستہ دے دے، تم چھوڑو، کون ہے محترم جناب محمد سلیم صاحب، ان کی بیٹی ناظرہ قرآن پاک ختم کیا ہے، اپنی بیٹی کا انعام وصول کر لے جی۔ محمد سلیم صاحب بنت محمد سلیم، سب کو بلا لو، یہ سارے حضرات، یہ ہارون صاحب یہ بھی تشریف لائیں جی، جدید تشریف لائیں گے، عباس صاحب یہ بھی تشریف لائیں گے، اذان عباس، عبد الوحید صاحب یہ بھی تشریف لائیں گے، عبد الوحید صاحب تشریف لائیں گے، ماشاء اللہ جدید آتے رہیں گے، محمد حذیفہ زاہد صاحب وہ بھی تشریف لائیں گے، محمد حذیفہ زاہد، اذان عباس جی جی، زین زاہد یہ بھی تشریف لائیں گے، تشریف لائیں تشریف لائیں، محمد مبشر صاحب یہ بھی تشریف لائیں جی، قاری عبد الغفور صاحب، قاری عبد الغفور صاحب تشریف لائیں جی، حذیفہ کون سا، یہ بڑا حذیفہ، چل حاجی فاروق صاحب، حاجی فاروق صاحب وصول کریں، زاہد صاحب بنت زاہد یہ جی تشریف لائیں، زاہد صاحب اپنی بیٹی کا انعام جو ہے وصول فرمائیں، ماشاءاللہ حذیفہ، یاسین صاحب تشریف لائیں، یاسین صاحب، محترم جناب یاسین صاحب، محمد قاسم بن محمد آصف، یہ تمام جو ہے ان کی ماشاءاللہ بیٹیوں نے قرآن پاک ناظرہ پڑھا ہے اس ادارے میں، اور حاجی فتح محمد صاحب، اور کون، حاجی فتح محمد صاحب کو تشریف لائیں گے، اور بس یہ حاجی صاحب نے اس عمر میں اللہ کا قرآن پڑھنے میں کوئی عمر کی قید نہیں ہے، تمام حضرات جنہوں نے ناظرہ قرآن پاک نہیں پڑھا وہ بھی نیت کر لیں انشاءاللہ کہ اللہ کے قرآن کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، سبکن پڑھیں گے۔ محمد ایوب صاحب تشریف لائیں، انہوں نے بھی ناظرہ قرآن مجید ماشاءاللہ ختم کیا ہے، حافظ محمد، حافظ محمد مبشر صاحب، ان کی دستار فضیلت ان کے سر پر سجائی جا رہی ہے، انہوں نے مولانا عمران عرفان یونس صاحب کے ادارے سے الحمدللہ حفظ کیا ہے، اب دستار مکرم کے ہاتھوں سے دستار فضیلت،
حافظ محمد قاسم تشریف لائے گئے حافظ محمد قاسم حاجی فتح محمد صاحب تشریف لائے گئے حاجی فتح محمد صاحب تشریف لائے گئے تشریف لائے گئے محمد ایوب صاحب تم آگے کرنا آخری آپ محمد ایوب صاحب تشریف لائے یقیناً آج ہر پنڈال میں بیٹھے صاحب کے دل میں خواہش پیدا ہو رہی ہوگی کہ کاش آج ایسا موقع ہوتا کہ ہم بھی یہاں موجود ہوتے اور ہمارے سروں پر بھی ایسے ہی حضرت والا دستار فضیلت سجا رہے ہوتے ماسٹر یونس صاحب تشریف لائیں لیکن کوئی بات نہیں ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ان لوگوں نے اپنے بچوں کو مدرسوں میں حفظ کے لیے نہیں بھیجا وہ نیت کر لیں بھائی انشاءاللہ اور جو بڑی عمر کے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ناظرہ قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھنے کی وہ بھی نیت کر لیں انشاءاللہ جنہوں نے اس ادارے کے لیے جگہ دی ہے جناب حاجی نور الدین صاحب وہ بھی تشریف لائیں گے وہ بھی حضرت والا سے جو ہے اپنی دستار فضیلت حاجی نور الدین صاحب تشریف لائیں گے کہاں کہاں دور اب بلا تاخیر حضرت استاد انشاءاللہ بیان فرمائیں گے تمام حضرات مرید جمعی سے ذرا دو دور بیٹھے ہیں قریب آجے بھائی قریب آجے بھائی بل کے بیٹھے فاصلوں کو ختم کریں قریب آجے بھائی آگے قریب تشریف لائیں یہ نور الدین صاحب جنہوں نے ادارے کے لیے جگہ دی ہے ان کے بھی دستار بندی کر رہے ہیں تشریف لائیں یہ بابا جی ہمارے ماشاءاللہ رانا محمد عمران صاحب انہوں نے کیا انہوں نے بھی ماشاءاللہ پانچ مرلے جگہ مدرسے کے لیے دی ہے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے برکت عمران وہ آبد پھر پوچھ لو